إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس فإن خير الحديث كتاب الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال الله عز وجل: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. صدق الله مولانا العظيم. انتهائي قابل قدر لا يكسب تكريم سامن مكرر. انسان ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں لگا رہتا ہے، کبھی جانتے بوجھتے کبھی انجانے میں. اگر تھوڑا سا یہ غور کرنے لگے سمجھ میں آتا ہے، ایک ہی دن میں کتنے جملے ایسے ہوتے ہیں جو اللہ ذوالجلال کی نظر میں انسان کو کتنا گراتے اور گراتے چلے جاتے ہیں، اور کتنے ایسے کام ہوتے ہیں انسان ان کو کیے جاتا ہے لیکن اس کو پرواہ نہیں ہوتی یا خبر نہیں ہوتی. اللہ ذوالجلال کے ہاں وہ کام اس شخص کے لیے کتنی ندامت اور شرمندگی کا باعث ثابت ہوتا ہے. مولا کریم ہمیں زندگی پر اپنی اطاعت میں اور اپنی بندگی میں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. کبھی جرم ایسا ہوتا ہے، غلطی ایسی ہوتی ہے کہ ایک اسٹیج ایسی آتی ہے اللہ ذوالجلال کی جانب سے اس شخص کے لیے بخشش اور معافی کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. ویسے تو اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، لیکن کچھ غلطیاں ایسی بھی ہوتی ہیں جب تک یہ شخص ان غلطیوں سے باز نہیں آ جاتا
اللہ کی کلام میرے اور آپ کے لیے اس بات کو واضح کرتی ہے، اپنی ان عادتوں کو اگر ٹھیک نہیں کر لیتے نتیجہ یہ نکلے گا، اللہ کی رحمت کی وسعت کے باوجود اللہ کی بخشش سے تمہارا ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اللہ جلجلال ہمیں ان کاموں سے محفوظ فرمائے۔ آج کی اس ملاقات میں ان کاموں کو دیکھتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں، کبھی بھی میرے مالک ہمیں جرت نہ ہو کہ ہم ان کاموں کے قریب بھی بھٹکیں۔ سب سے پہلی بات، قرآن مجید میں میرا اللہ فرماتا ہے سورہ النساء آیت نمبر 48 میں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا۔ شرک ایسی لعنت ہے اس کو میرا اللہ معاف نہیں فرماتا۔ ویسے تو ہمیں تسلی ہے، ہم ماننے والے ہیں، اے میرے مالک خالق بھی تو ہے، مالک بھی تو ہے، رازق بھی تو ہے، داتا بھی تو ہے، بگڑی بنانے والا بھی تو ہے۔ ہم اقرار کرتے ہیں وحدہ لا شریک ہے، ایک اللہ کی ذات ہے۔ ہم ادھر ادھر تو سر کو جھکاتے نہیں ہیں، لیکن ہمیں پھر بھی ڈرنا چاہیے، اہتمام کرنا چاہیے۔ کس بات کا؟ ایک غلطی ایسی ہمارے جیسے اللہ کو ماننے والوں میں بھی آ جاتی ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ سب کچھ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جاتا ہے۔ وہ کون سی غلطی ہے جس کو ریاکاری کہا جاتا ہے، دکھلاوا کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہا کرتے تھے آپ یہ دعا پڑا کریں، اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک شیئا، یا اللہ میں تیری ہی پناہ میں آتا ہوں کہ میں کسی بھی انداز سے کسی کو تیرا شریک بنا لوں۔ وانا اعلم، اور مجھے اس بات کا علم ہو، واستغفرک لما لا اعلم، اور جہاں مجھے خبر ہی نہ ہو میں اس ادا سے بھی تیری پناہ میں آتا ہوں جس ادا سے جھلکتا ہو، یا اللہ تیرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا جھلکتا ہو۔ نماز پڑھ رہا ہے، خیال آتا ہے فلاں صاحب دیکھ رہے ہیں، فلاں بھائی دیکھ رہے ہیں، یا دیکھنے والی آنکھیں ہو قیام لمبا ہو جائے، دیکھنے والی آنکھیں ہو سجدہ لمبا ہو جائے، سننے والے کان ہو دعا کا کیا سے کیا انداز بن جائے، لیکن جب تنہائی ہو پرواہی ہو۔ اس قیام کا تعلق تو اللہ کے ساتھ ہے، اس رکوع کا تعلق تو اللہ کے ساتھ ہے، اس ذکر کا تعلق تو اللہ کے ساتھ ہے، اس دعا کا تعلق تو اللہ کے ساتھ ہے۔ آپ کی کوئی بھی نیکی، کوئی بھی نیکی جب اللہ کے لیے ہو جاتی ہے پھر آپ اللہ کے قریب ہو جاتے ہو، لیکن جب آپ کی کوئی نیکی وہ جیسی بھی ہو، تجارت کے لیے، سیاست کے لیے، کاروبار کے لیے، شہرت کے لیے، نام کے لیے، دکھاوے کے لیے، کسی بھی انداز سے جب دنیا شامل ہو جائے، یہ راستہ ایسا ہے جو انسان کو شرک کی دہلیز میں لے جاتا ہے۔ مولا کریم ایسی جرات سے محفوظ فرمائے، ہم کچھ بھی کریں اللہ کے لیے کریں، کوئی بھی نیکی کرے اللہ کے لیے کرے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ روایت جھنجھوڑ کے رکھ دیتی ہے، بولنے سے تو بول کے ہم گزر
جاتے ہیں، سننے سنانے میں تو سن کے خاموش ہو جاتے ہیں، لیکن اگر تھوڑا سا تصور کرتے ہوئے اس منظر کو اپنے ذہن میں لائیں، ایسا نہ ہو اللہ کا دربار ہو، میں اور آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہو، کیسے برداشت ہوگا کہ جب کہا جائے، جب پوچھا جائے بتاؤ کیا لے کے آئے ہو، کیا لے کے آئے ہو؟ آج مان سمان تو بڑا ہے نا، میں پانچوں نمازیں پڑھتا ہوں، میں قرآن بھی پڑھتا ہوں، ذکر اذکار کرتا ہوں، رب سے بڑی لمبی لمبی میں دعائیں کرتا ہوں، اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرتا ہوں، جتنی استطاعت ہوتی ہے، کبھی سامنے کبھی چھپ چھپا کے، بہت ساری ایسی نیکیوں کے سلسلے ہوتے ہیں، لیکن میرا اللہ پوچھے کیا لائے ہو؟ یا اللہ نماز پڑھتا تھا، اذان ہوتی تھی آفس بند کر دیتا تھا، شاپ بند کر دیتا تھا، مصروفیت چھوڑ دیتا تھا، یا اللہ فوراً پہنچتا تھا، تیرے گھر میں پہنچتا تھا، کتنا تکلیف دے وہ منظر ہوگا کہ اگر میرا اللہ فرمائے کذب تھا، جھوٹ بولتا ہے، کوئی برداشت کرنے والا کیسے برداشت کرے گا کہ یہ کہے کہ اللہ تو نے مال دیا تھا، دونوں ہاتھوں سے یا اللہ میں نے تیرے ہاتھوں میں لوٹا دیا، تیرے سامنے پیش کر دیا، تیرے بندوں میں لوٹا دیا، مستحق لوگوں میں لوٹا دیا، اللہ فرمائے کذب تھا، جھوٹ بولتے ہو؟ نمازی تو اس لیے پڑی تھی کہ لوگ کہیں گے کیا بات ہے، کمال کا نمازی ہے، قرآن تو اس لیے پڑا تھا کہ لوگ کہیں گے کیا کمال کا قاری ہے، کیا کمال کا حافظ ہے، کیا کمال کی سخاوت ہے، دیکھتے ہی نہیں ہے، جو کچھ ہوتا ہے قربان کر دیتا ہے، یہ باقی باتیں تو پیچھے رہ جاتی ہیں، انسان کی اپنی جان سے قیمتی تو کچھ بھی نہیں، اپنی جان سے قیمتی تو کچھ بھی نہیں، اللہ کی راہ میں جان لوٹانے والا بھی اللہ کے سامنے آئے گا، یا اللہ میں نے تو اپنا آپ بھی قربان کر دیا تھا، کیسا دردناک یہ منظر ہوگا جب میرا اللہ فرمائے گا کذب تھا، جھوٹ بول دو، تجھے تو چاہیے تھا کہ لوگ کہیں گے کیا کمال کی شجاعت ہے، کیا کمال کا جری اور بہادر ہے، مجاہد ہے، لوگوں نے کہہ دیا میرے دربار میں تیرے لیے کچھ بھی نہیں ہے، وہ نمازیں بھی جاتی رہے، وہ تلاوتیں بھی جاتی رہے، وہ صدقہ خیرات بھی جاتا رہے، وہ نیکیاں بھی جاتی رہے، کس لیے؟ کہ دل میں یہ خیال آ جائے لوگ کیا سے کیا بولتے رہے، اور یاد رکھنا جس بندے کو لذت ملتی ہے لوگوں کی زبان سے مختلف اس کی گفتگو ہوتے ہوئے، اس کو اور اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ ایسا انداز اور ہونا چاہیے، جوں جوں لوگ بولتے چلے جاتے ہیں یہ اپنی بناوٹ میں اور آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، اس کو ڈرنا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو شہرت کی لذت، واہ واہ کی لذت، نام کی لذت اس کو اس دوراہے پہ لا کھڑا کر دے کہ جس کے بعد معافی کی گنجائش ہی ختم ہو جاتی ہے، مولا کریم مجھے اور آپ کو ظاہر میں جس نے لا الہ الا اللہ کی دولت سے نوازا ہے، ہم بولتے ہیں لا الہ الا اللہ، مولا کریم یہ جو شرک خفی کا نام دیا جاتا ہے ہمیں ریاکاری سے محفوظ فرمائے، ہم کچھ بھی کریں اللہ کے لیے کریں، ہمیشہ تلاش کریں اللہ کی رضا کو تلاش کریں، ہمیشہ تلاش کریں ان راستوں کو تلاش کریں جو چلتے ہیں لے کے توحید کی جانب، اللہ کی رضا کی جانب، اور محفوظ فرمائے ان راستوں سے جو لے کے جاتے ہیں شرک کی جانب، اللہ کی نافرمانی کی جانب۔ دوسری بات، وہ لوگ جو انکار کر جاتے ہیں،
اللہ کی کلام کا انکار کر دے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کا انکار کر دے، انبیاء کرام کا انکار کر دے، ملائکہ کا انکار کر دے، اس دنیا سے جانا ہے، اس دنیا سے جانے کا انکار کر دے، میرے اللہ نے قبر بھی بنائی ہے، قبر کا انکار کر دے، جنت اور جہنم کا انکار کر دے، یہ انکار ایسا ہے، اگر اسی انکار پہ انہیں موت آ جاتی ہے، نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اس انکار کے ساتھ اللہ ذوالجلال کی بخش اور رحمت سے یہ انکار کرنے والا محروم ہو جاتا ہے، اور بڑی سے بڑی نیکیاں کیوں نہ ہو لیکن ان پہ ایمان لانا ضروری ہے۔ قرآن مجید میں میرا اللہ فرماتا ہے سورہ محمد آیت نمبر 34 میں، ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم، هل تكفر من غير موت کو مانتے ہی نہیں ہے، قرآن کو مانتے ہی نہیں ہے، اس دنیا میں مزے لیتا پھرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ یہی دنیا ہے، آگے کچھ بھی نہیں ہے، آخرت کا انکاری ہو جاتا ہے۔ اس حالت میں اگر موت آ جائے اس شخص کے لیے اللہ کی بخشش کے دروازے قرآن مجید کی اس آیت کے مطابق ہمیشہ کے لیے بند ہوتے ہیں۔ مالک الملک فرماتے ہیں یہ دنیا، یہاں فیصلے بدل دیے جاتے ہیں، قلم خرید دیے جاتے ہیں، کچھ بھی ہو جاتا ہے، اس کو بڑا مان ہے اپنے روپے پیسے پہ، اپنی پراپرٹی پہ، لوگوں کے ساتھ بہت سارے معاملات پہ، لیکن اللہ کی عدالت میں ایسا نہیں ہونے والا، وہاں انصاف ہوتا ہے۔ مالک الملک فرماتے ہیں سورہ آل عمران آیت نمبر 91 میں، ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار فلن یقبل من احد ملء الارض ذهبا ولو افتدى أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين۔ اس حالت میں اگر اس کو موت آ جاتی ہے، نہ قرآن کو مانتا ہے، نہ رب کے نبی کو مانتا ہے، نہ آخرت کو مانتا ہے، نہ اسے کبھی احساس ہوتا ہے کہ اللہ کے سامنے جواب بھی دینا ہے، ایسی جرت ہے اس کی، اس حالت میں موت آ جائے اللہ کے دربار میں پہنچے گا۔ حالانکہ آپ جانتے ہیں نا رب کے سامنے جانے کی کیفیت کیا ہوگی، یحشر الناس یوم القیامہ حفاۃ عراۃ غرلا، پاؤں سے بھی ننگے ہوں گے، جسم سے بھی ننگے ہوں گے، اس طرح دنیا میں پیدا ہوتے ہو نا تو حالت کیا ہوتی ہے، اسی حالت میں اللہ کے سامنے پیش ہونا ہوگا۔ امی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے، یا رسول اللہ الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض، مرد عورتیں اور ننگے، یا رسول اللہ شرم کے مارے مر نہیں جائیں گے؟ فرمایا یا عائشہ الامر اشد من ان يهمهم ذاك، حالت اتنی بگڑی ہوئی ہوگی کسی کو ہوش ہی نہ ہوگا، ایسی حالت میں اللہ کے سامنے جائیں گے، اور میرا اللہ فرماتا ہے کوئی زمین بھر سونا بھی اللہ کے سامنے
فدية میں لے آئے تب بھی جان چھوٹنے والی نہیں. عذاب الالیم دردناک عذاب ہے. وما لهم من ناصرین کوئی مدد کو نہیں پہنچنے والا. کن کے لیے؟ جو آج اپنی زندگی میں نہ اللہ کی کلام کو مانتے ہیں نہ نبی کو مانتے ہیں, انکار ہی انکار ہے, بس اسی زندگی میں مدد لیتے ہوئے بس جو دل میں آتا ہے بولتے ہیں اور بولتے چلے جاتے ہیں. مولا کریم ایسے کفر سے محفوظ فرمائے. ہمیں اللہ نے ایمان دیا ہے, اس پہ ثابت قدم رہنے کی توفیق نصیب فرمائے, اس کو اللہ کا فضل سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور جتنا اللہ نے انعام کیا ہے کہ ہمیں ایمان سے نوازا ہے اتنا ہم اللہ کے شکر گزار بن جائیں. ایک شکریہ زبان سے ہوتا ہے, ایک شکریہ عمل سے ہوتا ہے. ہم عملی طور پہ خود کو اللہ کی اطاعت اور بندگی میں لگا کے اللہ کے اور زیادہ شکر گزار بن جائیں. مولا کریم یہ تیرا فضل ہے, تو نے شرک سے بچنے کی فکر دی ہے اور توحید جیسی نعمت عطا فرمائی ہے. یا اللہ تو نے کفر کی جگہ پہ ایمان والی دولت عطا فرمائی ہے کہ ہم ماننے والے ہیں, اللہ کو ماننے والے ہیں, اس کے نبی کو ماننے والے ہیں, قرآن کو ماننے والے ہیں. ہم ماننے والے ہیں قرآن و حدیث سے ملنے والی ہر تعلیم کو ماننے والے ہیں. قرآن اور حدیث کو ماننے والے بھی کبھی کبھی ایسی ضرورت کر جاتے ہیں, نتیجہ کیا نکلتا ہے, میرا اللہ ان کو معاف نہیں فرماتا, معاف نہیں فرماتا. جب تک یہ اپنی عادت کو چھوڑ نہیں دیتے, نمازیں پڑھ رہے, ذکر بھی کر رہے, تلاوت بھی کر رہے, صدقہ خیرات بھی کر رہے, دیکھنے میں حلیہ اور انداز بھی اپنا بنایا ہوا ہے, بڑا رب کو ماننے والا ہے, بڑی لمبی لمبی دعائیں کرنے والا ہے, اپنی جگہ پہ خوش ہے, لیکن یاد رکھنا جب تلک یہ ادا چھوڑ نہیں دیتا میرا اللہ اس کی جانب نظر رحمت نہیں فرماتا. کون سی ضرورت ہے؟ اپنے اپنے گریبان میں جھانکیے, کبھی تکبر نہ کیجیے, تواضع اور عاجزی کو اپنائیے, عاجزی کو اپنائیے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں صحیح ابن حبان میں 5663 نمبر روایت, تفتح ابواب الجنہ یوم الاثنین والخمیس, سوموار کو جمعرات کو جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں, اللہ ذوالجلال کے سامنے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. جب یہ پیش ہوتے ہیں اللہ ذوالجلال عالم الغیب والشہادہ ایک ایک چیز سے باخبر ہے. یہ شخص اپنے ہی مسلمان بھائی سے معمولی سی بات ہے اور اس کو اتنا آسمان کی بلندیوں پہ پہنچایا ہے, بات ہی نہیں کرتے ہیں, سلام ہی نہیں لیتے ہیں. سامنے آمنا سامنا ہو جائے وہ ادھر کو کر لیتا ہے, ایک ہی مسجد ہے, ایک ہی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں, منہ بھی قبلہ کی جانب, ایک ہی طرز پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں, قیام کرتے ہیں امام کے پیچھے, اکٹھے رکوع میں جاتے ہیں, اکٹھے ہی سجدے ہوتے ہیں, اکٹھے ہی سلام پھیرتے ہیں. سال ہر سال گزر جاتے ہیں, اس کے دل کا کوٹ جاتا ہی نہیں ہے, نفرت ایسی بھری ہوئی ہے اور سمجھتا ہے کہ میں اب آگے بڑھوں اس کے لیے. ایسی دل کی جو نفرت اور دل کا کوڑ ہے جب تک ختم نہیں ہوتا. حدیث کے یہ الفاظ ہے, میرا اللہ فرماتے ہیں ردو ہدین حتی یصلحا, جب تک یہ دل کی نفرت ختم نہیں کرتے, ان کی جتنی بھی نیکیاں ہیں لے جاؤ, میں ان کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا. مسلمان ہے آپ کا بھائی ہے, اگر وہ آپ کی جانب چل کے نہیں آتا تو دو قدم آپ اٹھا لیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ اگر دو قدم اٹھا کے آپ آگے بڑھ
کے سلام لے لیتے ہو وَخَيْرُهُمَ الَّذِي يَبْدَعُ بِالسَّلَامِ آپ کی زندگی کو اللہ خیر سے بھر دیتا ہے. آپ کو لگتا ہے میں نے اپنے آپ کو گرایا ہے, آگے بڑھ کے میں نے سلام لیا ہے, اور بھائی آپ نے گرایا نہیں ہے, آپ نے تو کتنی بڑی خیر سے اپنے دامن کو بھر لیا ہے. زبان کس کی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اگر آپ بھی اپنی انانیت میں لگے رہے ہیں, آپ کا بھائی بھی اپنی دنیا میں لگا رہے, آپ کو تو اللہ نے سمجھ دی ہے. آپ اس کی حالت کے وقت کو نہیں توڑیں گے تو کون توڑے گا؟ اگر اسی حالت میں موت آ جاتی ہے تو میرا اللہ تو نیکیوں کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا. حتی صالحا, جب تک سلو نہیں کر لیتے. مولا کریم مجھے اور آپ کو ایسی جرت سے محفوظ فرمائے, ہم ایک دوسرے سے محبت کرنے والے بن جائیں, ایک دوسرے سے پیار کرنے والے بن جائیں, ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرنے والے بن جائیں. غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں, ہم ایک دوسرے کو معاف کرنے والے بن جائیں. صحیح ترغیب الترغیب میں 2466 نمبر روایت, سیدنا جریر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, من لا يرحم لن يرحم ومن لا يغفر لا يغفر له, جو رحم نہیں کرتا اس سے پھر رحم کیا نہیں جاتا, جو معاف نہیں کرتا اسے معاف پھر کیا نہیں جاتا. کرو مہربانی تو مل زمین پر خدا مہرباں ہوگا, عرش بری پر میرا اللہ فرماتا ہے. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. معاف کر دیجئے, آپ کا بھائی ہے, کوئی بات نہیں, جھڑے نہیں, آپ معاف کرتے ہو میرا اللہ آپ کے لیے معافی کا اعلان کر دیتا ہے. آپ کو اچھا نہیں لگتا, آپ زمین پہ معاف کر دو, اللہ آپ کے لیے معافی کا اعلان فرما دے. کس کے لیے؟ اللہ عزوجل جلال کی جانب سے اتنی رحمتوں کے باوجود, بخشش کی اتنی وسعتوں کے باوجود معافی کی گنجائش ختم ہو جاتی ہے اس شخص کے لیے جو اپنی دنیا میں لگا ہوا ہے, نماز نہیں پڑھتا ہے, اپنی دنیا میں لگا ہوا ہے, قرآن نہیں پڑھتا ہے, اپنی دنیا میں لگا ہوا ہے, اپنی ان عادتوں کو چھوڑتا ہی نہیں ہے, اللہ کی نافرمانی کرتے کرتے سو جاتا ہے, کسی پہ ظلم کرتے ہوئے اس کا ضمیر سے جھنجھوڑتا ہی نہیں ہے, اسے بس اپنی دنیا ہی پیاری ہے, اپنی دنیا میں لگا ہوا ہے, توبہ نہیں کرتا, اسی حالت میں موت آ جاتی ہے, اس کے لیے معافی کی گنجائش ہی ختم ہو جاتی ہے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا, کل کیا ہوگا کسی کو کیا خبر ہے, آج ہی توبہ کیجیے, اپنے آج کو سنواریے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, کہاں پہ اللہ کا بلاوا آ جائے گا, کس کو کیا خبر ہوتی ہے. اچھا بلا گھر سے نکلتا ہے, نعت ہو کے نکلتا ہے, واپس آتی ہے تو ڈیڈ باڈی آتی ہے, نہ گھر والوں کو خبر ہوتی ہے نہ جانے والے کو خبر ہوتی ہے. اس سے پہلے کہ اللہ کا پیغام آ جائے مجھے اور آپ کو اپنے رب کی جانب لوٹنا چاہیے. بغیر توبہ کے اگر موت آ جائے پھر شخص کے لیے بخشش کی گنجائش نہیں ہوتی. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ, اس وقت کی توبہ اللہ ذوالجلال قبول نہیں فرماتے. مولا کریم مجھے اور آپ کو شرک سے بچائے, ریاکاری سے بچائے, کفر سے بچائے, دل کے کوڑ سے بچائے, اور ایک دوسرے کو معاف کر کے رب کی معافی کا سامان کرنے کی
توفیق نصیب فرمائے وآخر دعوانا لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان فإنه عدو للإنسان موافق اختيار الله کے پاس ہے کبھی کسی کو یہ جرت نہیں کرنی کہ دوسرے کو اللہ نے معاف کرنا ہی نہیں ہے کبھی اپنی زبان سے ایسے نہیں بولنا یہ اللہ کا اختیار ہے اس کو چاہے معاف کر دے اس کی رحمتوں کی وسعت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لوگوں کا تذکرہ فرمایا ایک بڑا عبادت کرنے والا تھا ایک گنہگار تھا عبادت گزار کہتا ہے نہیں یغفر اللہ لہ اسے تو اللہ نے چھوڑنا ہی نہیں ہے اللہ کے سامنے پہنچا میرا اللہ فرماتا ہے الم تعلم انی ارحم الراحمین یہ پتہ نہیں تھا کہ میں کتنا رحم کرنے والا ہوں الم تعلم یہ پتہ نہیں تھا ان رحمتی سبقت غضبی میرے غصے میں میری رحمت جو ہے وہ سبقت لے گئی اللہ ذوالجلال نے اس گناہگار کو چھوڑ دیا اور اللہ کے اختیار کے متعلقہ زبان درازی کرنے والے کو پکڑا اور جہنم رسیل کر دیا تو کسی کے بارے میں ایسی جرات نہیں کرنی اس کو تو اللہ نے چھوڑنا ہی نہیں ہے بھئی ہم کون ہوتے ہیں ایسا جملہ بولنے والے یہ اللہ کی شان ہے اللہ کی مرضی ہے اس کو پکڑنے پہ آئے پکڑ لے چھوڑنے پہ آئے کس انداز سے اپنی رحمتوں کی برکھا برسا دے ہمیں اپنے معاملے میں ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے یا اللہ میں گنہگار ہوں میں خطا کار ہوں بہت ساری مرضیاں بہت ساری منمانیاں میری زندگی میں ہے جب دیکھتا ہوں اندھیرے ہی اندھیرے ہیں تو معاف کرنے والا ہے مجھے اگر تجھے منانے کا طریقہ نہیں آتا یا اللہ مجھے اگر تجھ سے بخشوانے کا طریقہ نہیں آتا تجھے تو معاف کرنے کے بڑے ہی طریقے آتے ہیں یا اللہ میں تیرا ہونا چاہتا ہوں اگر مجھے تیرے ہونے کے انداز نہیں آتے تجھے مجھے اپنا بنانے کے تو بڑے ہی انداز آتے ہیں یا اللہ مجھے اپنا بنا ہمیشہ رب سے دعا کرتے رہے یا اللہ رکھنا نظر رحمت میں رکھنا نظر کرم میں رکھنا نظر حفاظت میں رکھنا گنہگار ہوں کبھی بھی میری غلطیوں کی جانب نہ دیکھنا میرے لیے کبھی بھی ترازو نہ لگانا یا اللہ اگر ترازو لگ گیا تو کیا بنے گا یا اللہ بس رحمت والا معاملہ فرمانا یا دنیا میں ڈر لگتا ہے کہ میرے اندر کے معاملے اور کھاتے جو ہیں فلاں کو پتہ نہ چل جائے فلاں کو پتہ نہ چل جائے یا اللہ دنیا سے اتنا ڈر لگتا ہے کل قیامت والے دن پوری آدمیت کے سامنے یا اللہ میرے یہ معاملے کھوڑ کے مجھے کبھی رسوا نہ کرنا یا اللہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو بندہ بنا لوں اپنے آپ کو تیرا بنا لوں لیکن اس دل کی چاہت کو عملی جامہ پہنانا ہے وہ تیرے فضل سے پہنایا جائے گا مجھے اتنی توفیق سے نواز کے میں تیرا ہو جاؤں میں تیرا بندہ بن جاؤں دنیا کا بندہ نہ بنوں تیرا بندہ بن جاؤں یا اللہ ان راہوں پہ چلا جو تیری رضا والی ہے ان راہوں پہ چلا جو جنت کی جانب لے جانے والی ہے اس علاقے کی معروف شخصیت حافظ عباس انجم گوندلوی صاحب حفظہ اللہ سیریس حالت میں بہت سارے علماء دعا کر رہے ہیں آپ بھی یقیناً دعا کر رہے ہوں گے مل کے دعا کرتے ہیں مولا کریم جتنے بھی بیمار ہیں کاملہ عاجلہ شفا عطا فرما یا اللہ ڈاکٹر اگر بولتے ہیں کہ اب بس ہو گئی ہے یا اللہ یہ تو تیرے خزانے ہیں نا کس کو تو صحت سے نواز دے کس کو تو بیمار کر دے یا اللہ صحت والی تندرستی والی عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما مسجد کی جانب سے اعلان ہے ایک مستحق خاندان کے لیے ان کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے جائیے یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما یا اللہ جب